अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मायूसी के बादल छटना शुरू हो गए हैं। सूरज अपनी आबोताब के साथ चमकने वाला है। जिस इनकलाब का इमरान खान ने आपसे 2 साल मुसलसल वादा किया, वो इनकलाब आ चुका है। मैं हैरान हो गया हूँ ये मनाजिर देखकर। मेरी आंखों को यकीन नहीं आ रहा और मेरे कानों को यकीन नहीं आ रहा ये सब सुनकर। वो लोग जो ताकतवर हलकों के आंख के इशारे पर चलते थे, वो खुल्लम खुल्ला बगावत कर रहे हैं। वो मीडिया जो 2 साल ताकतवर हलकों की एक कॉल का मुंतजिर था और उनके इशारों पर चल रहा था, वो भी कल पहली बगावत कर बैठा है। आपके सामने इन तमाम बगावतों को रखता हूं। सबसे पहली बगावत मीडिया ने की, जो तहरीक इंसाफ ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके धांधली के तमाम सबूत आलमी मीडिया के सामने रखे हैं। सबूत सारे रखे हैं नाकाबिले तरदीद। मीडिया को कहा गया राब्ता करके ताकतवर हलकों की जानिब से कि नून लीग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है वो दिखाएं, अता तारड़ और मरियम औरंगजेब वगैरह जो बैठे हुए थे उनको दिखाएं। मीडिया ने बड़ी हिम्मत की और बिलाखिर तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी दिखाई दी। ये पहली बगावत मीडिया में हुई है और उसकी सिर्फ एक वजह है। 8 फरवरी को आपके वोट ने यह हिम्मत दी है मीडिया को, जो बिक चुका था, जो लुट चुका है, जो बर्बाद हो चुका है, जो कॉम्प्रोमाइज हो चुका है, उसमें भी ताकत पैदा हो गई है। दूसरी चीज नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये सीन दिखा रहा हूं और सुनाना चाहता हूं। ये जीडीए एहतजाज कर रही है। ये हैरान कुन मनाजिर हैं। सिंध के अंदर जरदारी का जोर टूटने जा रहा है। तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले नौजवान जीडीए के एहतजाज में पहुंच गए हैं। उसकी निशानी मैं आपको बताता हूं। जब पीर पगाड़ा ने खिताब किया तो आप नौजवानों का जोश देखिएगा। इमरान खान को बेकसूर करार दिया। पीर पगाड़ा क्या बोलते हैं ये जरा सुने। गलती नहीं होती तो वो फरिश्ता होता। तो मेरी नजर में इमरान खान चोर नहीं है। अगर इमरान खान चोर है तो फिर हम सब भी चोर हैं। इंशाअल्लाह ताला अब ये एक कुदरती निजाम है। अगर सैलाब आ रहा है या पानी आ रहा है, आप उसका रास्ता रोकोगे तो फिर दूसरी जगहों को डुबाएगा। अब जो ये 2-2.5 करोड़ नौजवान नए वोट आए, वो एक सैलाब था ना। अब जब उस सैलाब को रोका गया तो उसके नतीजे में क्या हुआ? पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा आजाद उम्मीदवार मेजॉरिटी में जीत गए। सबको डुबा दिया उन्होंने। जी, ये बिल्कुल मजाक की बात नहीं है। ये पीर पगाड़ा बोल रहे हैं जो एस्टैब्लिशमेंट या ताकतवर हलकों के हमेशा 20-30 साल तक साथ खड़े रहे हैं। ये भी समझ गए हैं कि इनकलाब आ चुका है, अब अवामी सियासत करनी पड़ेगी। अब ताकतवर हलकों की सियासत इस मुल्क में नहीं चल सकती, गुंजाइश ही नहीं है। जो भी अवामी सियासत के बजाय ताकतवर हलकों की सियासत करेगा, अवाम उसको निशाने इबरत बना देंगे, जैसे नवाज शरीफ निशाने इबरत बन चुका है। आपको पता है कि नून लीग की मीटिंग से जो खबरें आई हैं, नवाज शरीफ का यह कहना है कि पंजाब में हुकूमत हम कर लेते हैं, विफाक में हमें लेने की जरूरत नहीं है, बाकियों को करने दे जो करते हैं। तो मैं नून लीग को यह बताता चलूं कि जिन्होंने आपको पंजाब में इतनी सीटें जितवा दी हैं, विफाक में भी आपको कम से कम 50-60 सीटें जितवा दी हैं, वो आपको सुबह नहीं पूरा विफाक देंगे और पूरा गंद का टोकरा आपके सर पर उठवाएंगे। और उसके बाद जो मसाइल का अंबार आगे आ रहा है, जो गालियां आपको पड़ने वाली हैं और जो छितर आपने खाने हैं, वो आपको अब खाने पड़ेंगे। नून लीग तो ये चाहती है कि तहरीक इंसाफ इत्तेहाद कर ले और हुकूमत बना ले। तहरीक इंसाफ सिर्फ एक चीज चाहती है, हमारी सारी सीटें हमें वापस करो, मुल्क को भी हम बचा लेंगे, मसाइल का भी हम हल निकाल लेंगे और अवाम को भी साथ लेकर चलेंगे। अब देखते हैं कि जिनके कब्जे में ये मुल्क है वो क्या सोचते हैं। दूसरी जानिब तैयबा राजा को तकरीबन 10 माह बाद कल रिहाई मिली है। इन लोगों ने इमरान खान के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया, वरना ये पहले भी रिहा हो सकते थे। कई तहरीक इंसाफ के बुज़दिल लीडरान जिनको वो पकड़ कर ले गए और उन्होंने 1-2 दिन में बयानात दे दिए इमरान खान के खिलाफ, उनकी बजाय ये खवातीन ज्यादा बहादुर निकली। बहुत जल्द आपको यास्मीन राशिद, आलिया हमजा और सनम जावेद भी बाहर आती नजर आएंगी, क्योंकि जुल्म और जबर के खिलाफ 8 फरवरी को आप इनकलाब ले आए हैं। थर थर दरो दीवार कांप रहे हैं ताकतवर हलकों के, ये मैं आपको बता रहा हूं।
پہلی بار راوی چین ہی چین لکھنے کی بجائے راوی اب سوچ رہا ہے کہ آگے فیصلے کیا کرنے ہیں. راوی زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتا ہے؟ تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں انہیں مار دھاڑ کے توڑ کے نون لیگ میں لے جائے، لیکن یہ مسائل کا حل تو نہیں ہے. دھاندلی والا مدعا ادھر ہی کھڑا رہے گا. عوام جو ووٹ دے چکی ہے، 180 سیٹیں دے چکی ہے ایک جماعت کو، وہ عوام بھی ادھر ہی کھڑی ہوگی. پھر کیا ہوگا؟ اس کا کوئی حل نہیں ہے. اوپر سے ایک خودکش بمبار آج کل کھری کھری سنا رہا ہے. اس کی ایک اور خودکش بمباری ذرا دیکھ لیجئے گا کہ اس نے کیا کہا ہے، یہ ذرا سنیں. میں اسے وضاحت کر دوں. یہ بات اچھا ہے کہ آپ نے سوال کر لیا. یقیناً میں نے فیض صاحب کا نام لیا ہے اور اس پہ وہ نہیں تھے، ان کے بعد والے تھے. ٹھیک ہے، بالکل. جی میں نے فیض کا غلطی سے نام لیا تھا، یعنی پرسوں جو فضل الرحمان نے کہا تھا کہ باجوہ اور فیض نے عمران خان کی حکومت گرائی تھی ہمیں کہہ کر. آج فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ جنرل فیض کا نام میں نے غلطی سے لے لیا تھا. یہ حکومت گرانے والے وہ تھے جو فیض کے بعد آئے تھے. جنرل فیض کے بعد کون آیا تھا یہ بچہ جانتا ہے. 2 لوگوں کو انٹرویو میں فضل الرحمان نے یہی سیم بات کی ہے. ایک انٹرویو میں یہ بات کاٹ دی گئی ہے اور انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، لیکن اس سے انٹرویو میں یہ بات کٹوا لی گئی. لیکن پاکستانی بڑے تیز ہیں اور انہوں نے یہ سکرین شاٹ لے لیا ٹویٹ کا، جو بعد میں ڈیلیٹ کروا دی گئی تھی. اب جب غریدہ فاروقی کا انٹرویو آن ایئر ہوا تو اس میں یہ فیض حمید والا کلپ کاٹ دیا گیا تھا. اسی طرح نسیم زارا کے ساتھ جو انٹرویو تھا اس کا کلپ آپ سن چکے ہیں. یعنی فضل الرحمان نے واضح کر دیا کہ وہ کون سی 2 شخصیات تھیں. باجوہ اور فیض کے بعد آنے والا کون تھا یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. نام لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ملک کا بچہ جانتا ہے. عمران خان نے وہ شعور بانٹ دیا اس قوم کو کہ اب آپ کچھ نہ بھی کہیں تو لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ کردار کون سے ہیں، اداکار کون سے ہیں، پیچھے سے ڈوریاں کون ہلا رہے ہیں. سب کو ہر چیز کا پتہ ہے. ناظرین کرام، میں ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اب آپ نے مایوس نہیں ہونا. ویسے تو ایک سوچ میرے دماغ میں آتی ہے کہ جن لوگوں نے صرف 16 ماہ کی ذلت آمیز حکومت بھی نہیں چھوڑی اور 2 سال پورے گزار لیے، الیکشن ہونے تھے اس کے بعد، بلکہ اس سے پہلے پنجاب اور KPK میں الیکشن ہونے تھے، انہوں نے وہ حکومتیں بھی نہیں چھوڑی بلکہ 2 سال پورے کیے. کاکڑ کو بھی ساتھ ملا لیں، شہباز اور کاکڑ ایک ہی چیز ہیں، ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. تو جب انہیں 5 سال کا اقتدار مل گیا، یہ چھوڑیں گے؟ یہ پاکستان کو ڈبو دیں گے، اقتدار نہیں چھوڑیں گے. یعنی ان کو جوتے مار کے اقتدار سے اتارنا پڑے گا. یہ کیپیبل نہیں ہے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ یہ صرف کرپٹ نہیں ہے. ان کے حوالے سے جنرل باجوہ یہ کہا کرتے تھے کہ کرپٹ ہیں تو کیا ہوا، یہ کیپیبل ہیں، کمپیٹنٹ لوگ ہیں، کر لیں گے کچھ نہ کچھ، ملک بچا لیں گے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جتنے یہ کرپٹ ہیں اس سے زیادہ یہ انکمپیٹنٹ ہیں. ان میں کیپیبلٹی نہیں ہے، گرافٹ بھی نہیں ہے کہ ماڈرن دور کے مسائل کیا ہیں، ممالک کو چلانا کیسے ہے، پالیسیز کیسے ہونی چاہیے، آپ نے کہاں پہ اپنا فوکس رکھنا ہے. اس لیے یہ مجبوراً دھڑام سے اپنے وزن سے خود ہی گر جائیں گے. یہ خود نہیں چھوڑنے والے. یہ وہ لیچڑ ہیں کہ اگر طاقتور حلقوں کی جانب سے دباؤ آئے گا یہ لیٹ جائیں گے کہ آپ کر لیں، ہم تو بس یہاں سامنے بیٹھنا چاہتے ہیں کرسی پہ، آپ نے جو کرنا ہے کریں. یہ اس حد تک لیٹے ہوئے ہیں کہ یہ ایک آرڈر بھی پاس نہیں کریں گے، سارا ادھر سے کنٹرول ہوگا. پھر بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں اس نظام کا ڈھانچہ چلانا بہت مشکل ہے. یہ اپنے بوجھ سے گر جائے گا. امیجن کریں ابھی نہیں تو 2 3 4 6 مہینے بعد حکومت ان کی اگر بن جاتی ہے، عمران خان جیل سے باہر آ جاتے ہیں، ان کے ساتھ وہ ہونی ہے، یہ تصور نہیں کر سکتے. عمران خان نے تو ایک سیکنڈ سکون سے نہیں بیٹھنا. وہ بندہ آرام سے بیٹھنے کے لیے پیدا ہی نہیں ہوا. اس بندے نے اپنی ساری زندگی جد و جہد میں گزاری ہے، تو کیا وہ جیل سے باہر آنے کے بعد جا کے بنی گالا میں آرام سے بیٹھ جائے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. عمران خان کی ساری زندگی جد و جہد سے بھری ہوئی ہے. ان کا جینا حرام کر دینا عمران خان نے. اگر یہ عمران خان کا مینڈیٹ واپس نہیں کرتے تو جو ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، فضل الرحمان نے ہمیشہ ساتھ دیا طاقتور حلقوں کا. اب کیسے دیکھیں کھڑا ہو گیا ہے، جبکہ اگر چپ کر کے بیٹھا رہتا تو شاید نون لیگ اقتدار میں کچھ حصہ اس کو دے دے، کشمیر کمیٹی کا کچھ سپیشل بنا کے اس کو کہیں لگا دے. لیکن وہ اپنا بڑا حصہ مانگ رہے ہیں. جمہوری نہیں ہوئے، لیکن آپ دیکھیں پیر پگاڑا جمہوری ہو گئے ہیں. جو اس سے پہلے بیٹھ کے باتیں کیا کرتے تھے کہ ادھر اتنا طے ہو چکا ہے، ادھر اتنا طے ہو چکا ہے. یہ تو نسل در نسل ان کے ساتھ تھے. تو ابھی اچانک یہ تبدیلی آپ کے ووٹ نے کی ہے. آپ کے ووٹ نے لندن پلان ناکام بنا دیا ہے. لندن پلان تھا
کہ نواز شریف پاکستان میں آئے گا، سزائیں معاف ہوں گی، نااہلی ختم ہوگی، عمران خان کو سزا ہوگی، نواز شریف وزیر اعظم بنے گا، اور جس کو اس نے لندن پلان کے تحت عہدہ دیا ہے نواز شریف پھر اس کو ایکسٹینشن دے گا، نواز شریف کو اتنی اکثریت دی جائے گی کہ نواز شریف ایک قاضی کو بھی ایکسٹینشن دے گا۔ یہ سب لندن پلان کا حصہ تھا، آپ نے سب کچھ ناکام بنا دیا ہے۔ تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے، شاید کچھ ماہ مزید یہ جد و جہد ہو اور اس کے بعد بالآخر ان طاقتور حلقوں کو بیرکوں اور بارڈرز پر واپس جانا پڑے گا اور عوامی حکومت ضرور آئے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔